کے حضور جس کا نام لے کے اس کے اسلام کے لیے دعا کی گئی ہے وہ اکیلا جناب عمر نبی کریم علیہ السلام کی دعا ہے فاروق اعظم قتل کرنے کے ارادے سے آ رہے ہیں اور تلوار سوتی ہوئی ہے. مختلف روایتیں ملتی, ایک روایت ملتی ہے کہ میری ہمشیرہ کے ہاں بچہ پیدا ہونے والا تھا, اس کو درد ذی میں مبتلا پایا, میں کعبہ شریف گیا وہاں دعا مانگنے کے لیے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ زمانے کفر میں بھی مقامات مقدسہ کو حل مشکلات کے لیے وسیلہ مانتے تھے. کہتے جب میں گیا تو آگے سرکار تشریف فرمائے. سرکاری دوال علیہ السلام نے سورہ الحاقہ شروع کر رکھی ہے. میں نظم قرآن سن کے اس کی برجستگی, اس کی چستی, ترکیبوں کی ایکٹیویٹی, مضامین کا امبو اور تحقیقات اور سوچوں پر گرفت دیکھ کر کے میں سمجھ گیا کہ یہ ہے تو یہ قرآن سچا. اس طرح کی سچائی کسی کی زبان میں دیکھی نہیں ہے. جو جو میرے دل میں خیال آتا ہے میں نے کہا کہ یہ شاعر کا کلام. فوراً سرکار کی زبان سے کلام, ما ہوا بقول شاعر, یہ شاعر کا کلام نہیں ہے. میں نے سوچا کہ بات سے گھڑ کے کہہ رہے ہیں. فرمایا انہو لقول رسول کریم. روایت کے طور پر, نیابت کے طور پر یہ جبریل امی کا لایا ہوا کلام ہے. کہ جب یہ جو میرے دل میں خیال آتا جائے سرکار اس کا جواب ارشاد فرما دے جائے تو میں سمجھ گیا یہ میرے دل کی تختی کو پڑھ رہا ہے. جو میری سوچ آ رہی اسی دن سے میرے دل میں قرآن اور ایمان اور اسلام گھر کر گیا. لیکن ہٹ دھرمی کی وجہ سے میں کچھ کہہ نہ سکا. اس طرح کی اور بھی چند روایتیں ملتی ہیں. یہی وجہ ہے کہ ان کے اسلام لانے کے اسباب میں اختلاف ہے, لیکن مشہور بات یہی ہے, راستے میں ایک آدمی ملا کہ یہ تیرے بدلے ہوئے طور, یہ تیرا انداز روانگی بڑا خوفناک بڑا خطرناک نظر آتا ہے, یہ اعلی قدر تیرے ہاتھ میں ہے, کوئی قتل کا ارادہ ہے کہیں کا؟ کہنے کہ سرکار کو معاذ اللہ سمر یاد اللہ قتل کرنے کے لیے جا رہا ہوں. کہا کہ قتل کرنے تو جا رہے ہو تو تمہاری بہن مسلمان ہو چکی ہے, تمہارا بہنوں ہی مسلمان ہو چکا ہے, جاؤ کچھ کر سکتے ہو تو کرو. تو جس وقت یہ روانہ ہوئے وہاں پہنچے تو آگے مختلف راویوں نے مختلف شخصوں کے نام لکھے. مشہور نام خباب بن العرت رضی اللہ عنہ کا ہے کہ وہ قرآن مجید پڑھا رہے تھے. سورت کون سی تھی؟ سورہ طہٰ تھی, رحمان تھی, پڑھا رہے تھے. طہٰ ما انزلنا الیک القرآن لتشقى الا تذکرة لمن یخشى. او محبوب, کھڑے کھڑے پاؤں کو تم نے سجا کے رکھ دیا ہے, تمہارے پاؤں پہ بھرم آ گیا ہے. ہم نے اس لیے تو قرآن مجید نازل نہیں کیا کہ تم مشقت میں پڑھو. یہ نصیحت ہے اس کے لیے جو اس سے نصیحت حاصل کرنا چاہے. کہتے وہ کلمات سنے وہ تیل و اندشتر بن کے قلب و جگر پہ اترتے ہی چلے گئے. میں نے زور سر سے اسے دروازہ کھٹکا. جو میرے بہنوں یہ وہ کہتے پتہ نہیں کس سے دروازہ کھٹکا ہے. بہن بولی یہ طور عمر کے, یہ جارحانہ انداز یہ تو عمر کا لگتا ہے, خدا خیر کرے. اس کے ارادے کی جو برائی ہے اس کا دستک دینے میں وہ ظاہر ہو رہی ہے. جب وہ آئے تو کیا پڑ رہی تھی, آواز آ رہی تھی, ان کا تمہیں کیا لگے, ان کا سر سے مار ڈالوں گا. ان کا سر سے مار ڈالنا اللہ کا کام ہے, وعدہ لا شریک, مارنا زندہ رکھنا یہ اللہ کا کام ہے. انہوں نے پیچھے ہٹ کے گھونسا جما دیا ان کی گردن پہ. جناب گھسا کہا کہ عمر کی بہن تھی اکڑ گئی. ان کا تم خطاب کے بیٹے ہو تو میں خطاب کی بیٹی ہوں, کرو جو کچھ کرنا ہے, کیا کر سکتے ہو. ایسے جلال سے وہ بولی, ایسے جلال سے بولی کہ میرے اندر جتنی شکت تھی وہ ساری جاتی رہی. میں سمجھ لگا کہ اب میں اس کے مقابلے میں کچھ نہیں کر سکتی. ایک عورت کی آواز بدل کے رکھ دے عمر جیسے جرار آدمی کو, یہ عورت کے آواز کی کردار نہیں, یہ مدینہ طیبہ کے اس پاور ہاؤس کے ساتھ کنیکشن کا کردار ہے.
اللہ سبحان اللہ اس کا کہ میں اب توبہ کرتا ہوں وہ مجھے قران مجید نکال کے دکھا بیٹھے قران مجید پڑھا گیا اب ٹپ ٹپ رونے لگے اور کہا سرکار کو مارنے کے ارادے سے آیا تھا اب مجھے مارتے مارتے سرکار کی بارگاہ میں لے چلو مجھے گھسیٹو اور مارتے مارتے لے چلو سرکار کی بارگاہ میں حاضر بھی اور اس پر بھی دو روایتیں ملتی ہیں ایک یہ کہ پکڑے ہوئے ان کو لے کے اور ایک روایت یہ کہ یہ قریب جا کے ان کا خود جاؤ ہم نہیں جاتے پتہ نہیں تمہارے اس انداز سے سرکار کی زمین پر کیا گران گزرے اس لیے ہم اس معاملے میں دخل نہیں دیتے جب تلوار دیکھے تو آگے گارڈ پہ کھڑے تھے حضرت امیر حمزہ امیر حمزہ عرب کی عرب سوسائٹی میں سب سے زیادہ خوب شکل آدمی تھا اپنے وقت میں چھریرے قد قامت کے تھے اس لیے ان کے اسلام میں جو لذت تھی وہ باقی لوگوں کے اسلام میں نہیں تھی پیار سے اسلام کو قبول کرنے اس کی قیمت ہی اور ہے اب جناب جب تلوار انہوں نے دیکھی انہوں نے کہا عمر اگر قتل کے ارادے سے آئے ہو تو جوان مرد بنو تلوار سیدھی کرو آ گیا ہوں انہوں نے کہا سرکار کے قتل کے ناپاک ارادے سے آئے ہو ہوشیار ہو جاؤ آ گیا ہوں اور اگر اسلام لانے کے ارادے سے تلوار پھینک دو خالی ہاتھ سرکار کی بارگاہ میں جاؤ رحمان تلوار پھینک دی اور بتا دیا کہ میں ہتھیار ڈال کے آیا ہوں ہتھیار اٹھا کے نہیں آیا سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوئے کلمہ پڑھا اب جناب حرم میں پہنچ گئے حرم میں جب پہنچے تو آگے بتایا میں مسلمان ہو گیا ہوں اب کوئی اس بات پر توجہ کرے انہوں نے کہا کسی بات کو اگر آپ ابو جیل تک پہنچا دیں انہوں نے کہا پردے کی بات یہ ہے کہ میں مسلمان ہو گیا ہوں جناب علی فاروق اعظم رضی اللہ عنہ چند سانس نہیں لیے کہ پورے حرم میں بات گھوم گئی اب جناب لڑائی ہوئی مار پیٹ کے سیدھا کر دیا اس دن پہلے دن حرم شریف کے اندر سرکار کا بیان ہوا عبادات کی روانی حرم شریف میں کھلے طریقے سے ہونے لگی اس وقت سمجھ میں آئی ہے کہ آج وہ اسلام وہ دین جس کو سرکار لائے تھے وہ یہ ہے اس لیے حضرت فاروق اعظم کو اس موڑ پر زندگی میں کبھی فراموش نہیں کرنا